لیکن فرمایا کہ والسارق والسارقۃ فاقطعوا ایدیہما, چوری کرنے والے مرد اور چوری کرنے والی عورت کا ہاتھ کاٹ دیا جائے. اچھا اب ہاتھ کس کو بولتے ہیں؟ یہاں سے لے کر کے یہ پہنچے تک یہ پورے کے اوپر ہاتھ کا ید کا اطلاق ہوتا ہے. اب قرآن حکیم نے کہا کہ چور اور چورنی کا ہاتھ کاٹ دو, سوال یہ ہے کہ ہاتھ کہاں سے کاٹا جائے, یا پہنچے سے کاٹا جائے, یا یہاں مرفق سے کاٹا جائے, کہونی سے کاٹا جائے, یا یہاں رشد سے کاٹا جائے, کس جگہ سے کاٹا جائے. ارے بھائی یہ بھی ہاتھ ہے, یہ بھی ہاتھ ہے اور یہ بھی ہاتھ ہے, پورے کا نام ہاتھ ہے, تو ہاتھ کہاں سے کاٹا جائے؟ ظاہر ہے کہ یہاں اطلاق پر چھوڑ دیا گیا ہے آیت کو, ظاہر ہے کہ اس کی تقیز ضروری ہے, مطلق کی تقیز ضروری ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث جسے امام بخاری رحمت اللہ علیہ کتاب الحدود کے اندر لائے, اس مطلق کی تقیز کی گئی ہے, اس مطلق کو مقید کیا گیا. حدیث اس طرح, وعن عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال تقطع يد السارق في ربع دينار, رواه البخاري في كتاب الحدود. حضرت امام بخاری سے حدیث پاک ویسے کتاب الحدود کے اندر لائیں. راویہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری بیوی حضرت عائشہ ہے. حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ چور کا ہاتھ کاٹا جائے گا ایک چوتھائی دینار کی وجہ سے. اگر ایسی چیز چورائی ہے جس کی قیمت ربع دینار ہوتی ہے, ایک بٹے چار دینار کی قیمت کے برابر اس نے چوری کی ہے, تو اس کا ہاتھ کاٹا جائے گا. کتنے پر ہاتھ کاٹا جائے اس کو متعین کیا گیا, اس لیے کہ کتنا بھی چوری کر لے تو بھی ہاتھ کاٹ دیا جائے گا. یہ بھی مطلق ہے, اس کی تقیز ضروری ہے. اور کہاں سے ہاتھ کاٹا جائے؟ آپ نے فرمایا رشد سے ہاتھ کاٹ دیا جائے, یہ اس مطلق کی تقیز ہے.